आसी की दुनिया के प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन मोहतरम, अल्लाह ताला की बनाई हुई इस कायनात के अंदर लातादाद ऐसे बादशाह आए जिन्होंने अल्लाह ताला के इस निज़ाम को बदलने की कोशिश की और अल्लाह ताला की पाक ज़ात को रद्द करते हुए खुद खुदाई का झूठा दावा कर बैठे। और खुदाई के इन झूठे दावेदारों में एक ऐसा बादशाह भी था जिसको अल्लाह ताला ने पूरी रूए ज़मीन की बादशाहत अता की थी। लेकिन इसके बावजूद ये बादशाह ना सिर्फ खुदाई का झूठा दावेदार बन बैठा, बल्कि ये बदबख्त इंसान इतना सरकश और नाफरमान बन बैठा कि वो अल्लाह ताला को जंग के लिए ललकारने लगा और माज़अल्लाह अल्लाह ताला को जंग करने के लिए कहने लगा। नाज़रीन गिरामी, आज की इस वीडियो में हम आपको ये बताएंगे कि अल्लाह ताला को जंग के लिए ललकारने वाला बदबख्त, सरकश और नाफरमान बादशाह नमरूद कौन था, और जब इस बदबख्त इंसान ने अल्लाह ताला को जंग के लिए ललकारा तो फिर अल्लाह ताला ने कौन सी हकीर मखलूक के साथ इससे जंग की और इस बदबख्त बादशाह को हलाक कर दिया और पूरी दुनिया के लिए इबरत का निशान बना दिया। प्यारे दोस्तों, कुरान पाक के ईमान अफरोज़ और इबरतनाक वाक़े को सुनने के लिए आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा ताकि आपको इस बदबख्त के इबरतनाक अंजाम के बारे में पता चल सके। नाज़रीन गिरामी, दुनिया की तारीख़ में 4 बादशाह ऐसे गुजरे हैं जिनको अल्लाह ताला ने पूरी रूए ज़मीन पर बादशाहत अता फरमाई, जिनमें से 2 बादशाह मुसलमान थे और 2 काफिर। मुसलमान बादशाहों में एक का नाम हज़रत ज़ुल्करनैन अलैहिस्सलाम था और दूसरे का नाम हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम था, जिनको अल्लाह ताला ने मनसब नबुव्वत पर फाइज फरमाया था। और काफिर बादशाहों में एक का नाम नमरूद और दूसरे का नाम बख्त नसर था। खुदाई का झूठा दावा करने वाला बादशाह नमरूद बाबुल का बादशाह था। इस बादशाह का नाम नमरूद बिन कनान बिन कौस बिन साम बिन नूह था। नाज़रीन गिरामी, रवायात में आता है कि अल्लाह ताला ने नमरूद को पूरी रूए ज़मीन पर हुकूमत अता फरमाई थी और इस बादशाह ने पूरी रूए ज़मीन पर 400 साल तक हुकूमत की। ये एक जाबिर और जालिम बादशाह था और इसके दौर में बुत परस्ती आम थी। लोग अल्लाह ताला की वहदानियत को छोड़कर बुतों की पूजा करते थे और नमरूद को अपना खुदा मानते और उसकी इबादत किया करते। इस दौर में बुत परस्ती इतनी आम थी कि तमाम नमरूदियों ने खुदाओं के तौर पर बहुत सारे बुत बनाए हुए थे जिनकी वो लोग पूजा किया करते। इसके साथ नमरूद खुद भी खुदा कहलवाता और लोगों को अपनी पूजा करने का हुक्म देता। इस बिगड़ी हुई कौम की हिदायत के लिए अल्लाह ताला ने अपने प्यारे पैगंबर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को माबूस फरमाया। कुफ्र शिरक और बुत परस्ती के इस दौर में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम वो वाहिद शख्स थे जो अल्लाह ताला की वहदानियत पर ईमान रखते थे और बुतों की पूजा की बजाय अल्लाह ताला की इबादत किया करते थे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जब इन लोगों को अल्लाह ताला की वहदानियत छोड़कर बुतों की पूजा करते देखा तो इस कौम को हिदायत की तरफ बुलाया और बुतों की पूजा करने की बजाय एक अल्लाह की इबादत करने का हुक्म दिया। आपने अपनी कौम से फरमाया कि अल्लाह ताला की ज़ात एक है और हमें सिर्फ़ और सिर्फ उसी की इबादत करनी चाहिए। लेकिन ये बदबख्त कौम अपने कुफ्र व शिरक से बिल्कुल बाज ना आई और उसी तरह बुतों की पूजा में मसरूफ़ रहे। एक दिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इस कौम के झूठे खुदाओं को इसी कौम के सामने झूठा साबित करने का इरादा किया और आप उस मुकाम पर तशरीफ़ ले गए जहाँ पर उनके वो तमाम बुत पड़े हुए थे जिनकी वो लोग पूजा करते थे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब उस बुत खाने में पहुँचे जहाँ उनके तमाम बड़े बड़े बुत पड़े हुए थे और आपने वो तमाम बुत तोड़ दिए जो उस बुत खाने में पड़े हुए थे और इसका इल्ज़ाम उनके बड़े बुत पर लगा दिया। जब तमाम नमरूदी अपने बुत खाने में आए तो उन्होंने तमाम बुतों को टूटा हुआ देखा। प्यारे दोस्तों, नमरूदी कौम अच्छी तरह जानती थी कि हमारे दरमियान हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ही वो वाहिद शख्स हैं जो इन बुतों से नफ़रत करते हैं और इन बुतों की बजाय एक अल्लाह की इबादत करने का हुक्म देते हैं। लिहाजा जब उन्होंने अपने खुदाओं को टूटा हुआ देखा तो वो समझ गए कि ये काम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का ही है। चुनाचे तमाम नमरूदियों ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से बदला लेने के लिए आप अलैहिस्सलाम को कत्ल करने का मंसूबा बनाया और इकट्ठे होकर नमरूद के दरबार में हाजिर हुए और नमरूद को सारा वाक़या सुनाया और नमरूद से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को सज़ा देने का कहा। नमरूद ने जब ये बात सुनी तो वो आग बगोला हो गया और उसने एक मुकाम पर आग जलाने का हुक्म दिया और यह हुक्म जारी किया कि एक वसी मैदान के अंदर आग जलाई जाए और उसके अंदर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को डाल दिया जाए। चुनांचे नमरूद के हुक्म के मुताबिक ऐसा ही किया गया। दूर दराज इलाकों से बहुत सारी लकड़ियों को इकट्ठा किया गया
اور ایک وسیع میدان کے اندر آگ جلا دی گئی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو سزا دینے کے لیے جو آگ جلائی گئی تھی وہ اس قدر زیادہ تھی کہ اس کے شعلے آسمان کو چھو رہے تھے۔ ناظرین محترم، اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اس آگ کے اندر ڈال دیا گیا۔ جیسے ہی حضرت ابراہیم علیہ السلام اس آگ کے اندر تشریف لائے تو اللہ تعالیٰ نے آگ کو حکم دیا کہ اے آگ، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے فوراً ٹھنڈی اور سلامتی والی ہو جا۔ تو وہ آگ حضرت ابراہیم علیہ السلام پر ٹھنڈی اور سلامتی والی ہو گئی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جتنے دن میں آگ میں رہا اتنے دن اللہ تعالیٰ کے خاص فضل و کرم میں رہا، اور جو سکون مجھے آگ کے اندر اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا کیا گیا وہ پہلے کبھی نہ تھا۔ ناظرین گرامی، کچھ دنوں کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام اس آگ سے زندہ تشریف لے آئے۔ یہ منظر دیکھ کر تمام نمرودی حیران رہ گئے، لیکن اس کے باوجود وہ لوگ اللہ تعالیٰ کی وحدانیت پر ایمان نہ لائے اور اپنی بت پرستی کے اندر مبتلا رہے، جبکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی اپنے عہد سے پیچھے نہ ہٹے اور مسلسل انہیں ایک اللہ کی عبادت کی دعوت دیتے رہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بارہا نمرود کو سمجھایا اور اللہ تعالیٰ کی وحدانیت پر ایمان لانے کا کہا، جبکہ نمرود مسلسل اس بات پر انکاری رہا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام سے مناظرہ کرنے لگا، اور آپ کے سامنے نمرود نے خدائی کا دعویٰ کر دیا۔ نمرود نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے مناظرہ کرتے ہوئے یہ سوال کیا کہ تیرا رب کون ہے؟ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ میرا رب وہ ہے جو زندگی اور موت دیتا ہے۔ یہ بات سن کر نمرود مسکرانے لگا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہنے لگا کہ یہ تو میں بھی کر سکتا ہوں۔ چنانچہ نمرود نے تکبر کے ساتھ 2 قیدیوں کو بلایا جن کو سزائے موت ہو چکی تھی۔ ان میں سے ایک کو نمرود نے قتل کر دیا اور دوسرے کو آزاد کر دیا، اور تکبر سے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہنے لگا کہ دیکھو، میں نے ایک کو زندگی دے دی اور ایک کو موت۔ اس طرح نمرود حضرت ابراہیم علیہ السلام کے سامنے اپنے آپ کو رب کہنے لگا اور اپنی خدائی کی باطل دلیلیں دینے لگا۔ اس کے بعد نمرود پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام سے پوچھنے لگا کہ حقیقی خدا تو میں ہوں، بتا تیرا خدا کون ہے؟ جس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام نے نمرود کو اس کی عقل کے مطابق جواب دیا کہ میرا رب وہ ہے جو سورج کو مشرق سے طلوع کرتا ہے اور مغرب میں غروب کرتا ہے، اور اگر تو سچا ہے تو سورج کو مغرب سے طلوع کر کے دکھا۔ نمرود نے جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یہ بات سنی تو اس کا رنگ اڑ گیا اور وہ لاجواب ہو گیا، اور اس طرح نمرود لاجواب ہو کر اپنی قوم کے اندر ذلیل و رسوا ہو گیا۔ بالآخر تنگ آ کر نمرود حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہنے لگا اگر تیرا خدا سچا ہے تو اس کو بول کہ وہ اپنی فوج بھیجے اور میرے ساتھ جنگ کرے۔ چنانچہ یوں ہی نمرود نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے سامنے یہ بکواس کی تو فوراً جبرائیل علیہ السلام آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہنے لگے کہ اللہ تعالیٰ کا لشکر جنگ کے لیے تیار ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یہ بات سن کر حضرت ابراہیم علیہ السلام نمرود سے کہنے لگے کہ اللہ تعالیٰ کا لشکر جنگ کے لیے تیار ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یہ بات سن کر نمرود کہنے لگا کہ مجھے 3 دن کی مہلت دی جائے تاکہ میں اپنی جنگ کی تیاری کر سکوں۔ چنانچہ نمرود کو 3 دن کی مہلت دے دی گئی۔ ناظرین محترم، چونکہ نمرود کی حکومت پوری دنیا میں تھی تو اس نے پوری دنیا سے بڑے بڑے جنگجوؤں کو اکٹھا کیا اور بہت سارے ہتھیار جنگ کے لیے جمع کیے۔ ان 3 دنوں کے اندر اپنی فوج کو اکٹھا کرنے کے بعد نمرود نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو للکار کر کہا کہ میری فوج جنگ کے لیے تیار ہے، اب اپنے رب سے کہو وہ اپنی فوج بھیجے اور ہمارے ساتھ جنگ کرے۔ نمرود کی یہ بات سن کر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کی تو اللہ تعالیٰ نے مچھروں کی ایک فوج کے حکم سے وہ لنگڑا مچھر نمرود کے ناک میں داخل ہو گیا اور نمرود کے دماغ کو چاٹنے لگا۔ جب وہ مچھر نمرود کے دماغ کو چاٹتا تو اسے اس قدر تکلیف ہوتی کہ نمرود اپنے سر کو دیواروں پر مارنے لگ جاتا۔ اللہ تعالیٰ کے حکم سے وہ مچھر نمرود کے دماغ میں کئی دنوں تک رہا۔ نمرود نے یہ حکم جاری کر دیا کہ جو بھی میرے محل میں داخل ہو تو پہلے میرے سر میں جوتے مارے۔ اس طرح جوتے کھانے سے نمرود کو کچھ دیر آرام محسوس ہوتا، لیکن کچھ دیر بعد پھر درد شروع ہو جاتا۔ اس طرح ایک حقیر مچھر نے اللہ تعالیٰ کے حکم سے نمرود کو سزا دی، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے نمرود کو دردناک موت دی اور وہ اپنے سر کو دیواروں سے مارتا مارتا دردناک موت کا شکار ہو گیا۔ وہ نمرود جو پوری دنیا پر حکومت کرنے والا بادشاہ تھا اور جس نے اللہ تعالیٰ کو تکبر کے ساتھ جنگ کے لیے للکارا تھا، اس نمرود کو اللہ تعالیٰ نے ایک حقیر مچھر کے ہاتھوں ہلاک کروایا اور پوری دنیا کے لیے عبرت کا نشان بنا دیا۔
بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے۔ پیارے دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی، اور اگر واقعی ایسا ہے تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں اور معلومات کی غرض سے زیادہ اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ ایک اور ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔